आखिरत की कामयाबी का दारो मदार किस पर है? ईमान पर या अमल पर, ईमान पर या नमाज पर। एक बात ज़हन नशीन रखें कि ये जो गुफ्तगू होने वाली है इससे हमारा हरगिज़ ये मतलब नहीं कि आदमी अमल से बेपरवाह हो जाए, अमल में सुस्ती करे, नमाज रोज़े में काहिली करे, हरगिज़ ये मतलब नहीं। बल्कि बयान का मतलब ये है कि आदमी ईमान और अक़ीदे की अहमियत को समझे, जो बहुत बुनियादी चीज़ है और जिसको आज नज़रअंदाज किया जा रहा है। अमल ज़रूरी है, बेशक अमल का, नमाज का, रोज़े का जो अल्लाह ताला ने आदमी पर फ़र्ज़ किया है उसका हिसाब ज़रूर होगा, क़यामत के दिन उसकी पूछ ज़रूर होगी। लेकिन बुनियादी चीज़ क्या है? फिर सवाल वही पैदा होता है। नमाज के ताल्लुक़ से आप हज़रात ने कई हफ्ते बयान सुना, बहुत शानदार बयान हुआ, कुरान, हदीस, बुज़ुर्गान दीन के वाक़यात आपने सुने। मैं उम्मीद करता हूँ कि लोगों के दिल नमाज के लिए नरम हुए होंगे और लोगों के दिल नमाज की तरफ माइल हुए होंगे, और जिस तरह भी हो, जिस हाल में भी हो, वो ज़रूर नमाज की पाबंदी करेंगे। तो आज का हमारा बयान है कि इस्लाम में बुनियादी चीज़ क्या है, आखिरत की कामयाबी का दारो मदार किस पर है? ईमान पर है या अमल पर है? ईमान पर है या नमाज पर है? तो अजीज़ दीनी भाइयों, जब आप दीन इस्लाम की तमाम बातों को देखेंगे तो दीन इस्लाम के दो जुज़ पाएंगे आप। दीन इस्लाम में जो तमाम बातें हैं उसके दो जुज़, दो हिस्से आप पाएंगे। एक हिस्सा है अकायद और दूसरा हिस्सा है आमाल। जरा ध्यान से सुनिएगा। तकरीर लोग आजकल मजे के लिए सुनने लगे हैं। आप तकरीर मजे के लिए मत सुनो, दीन सीखने और समझने के लिए सुनो। मेरी आखिरत बेहतर हो जाए, कल जो मामला दरपेश होने हैं, कब्र की मंजिलें हैं, क़यामत का दिन है, तो उस दिन मेरा मामला ठीक हो, अल्लाह ताला मुझसे राजी हो जाए, मैं जहन्नम से बच जाऊं, मुझको जन्नत मिल जाए, इस जज्बे से बयान सुना करो और कुछ सीखने की कोशिश किया करो। इल्मी बयान रूखे फीके लगते हैं, लेकिन आप लोग वो ज़ौक़ पैदा करो कि इल्मी बयान सुनो और बातों को, बुनियादी बातों को खूब समझो, जहन नशीन करो ताकि आखिरत कामयाब हो जाए। तो मैं अर्ज कर रहा था कि दीन इस्लाम की जब आप तमाम बातों को देखेंगे तो आप पाएंगे कि इसके दो हिस्से हैं। एक हिस्सा अकायद का है और दूसरा हिस्सा आमाल का है। दो चीजें मिलेंगी आपको। आप भी ध्यान दीजिएगा, आप भी गौर कीजिएगा। आप थोड़ी तफसील सुनो कि अकीदा यानी ईमान किसे कहते हैं और आमाल किसे कहते हैं। अकीदा किसे कहते हैं और आमाल किसे कहते हैं। दो बातें मिलेंगी इस्लाम में। कुछ बातें मानने की हैं और कुछ काम करने के हैं। जो बातें मानने वाली हैं उसको अकीदा और ईमान कहते हैं, और जो काम करने वाले हैं उसको क्या बोलते हैं? उसको अमल कहते हैं। जो बातें मानने वाली हैं, बस मानना है आपको, ये एक जुज़्व है ईमान, इसको ईमान कहते हैं। और जो काम करने के हैं उसको अमल कहते हैं। अब सुनिए कि मानने वाली बातें कौन सी हैं जिसको ईमान बोलते हैं। मानने वाली बातें हैं कि अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं। मानने वाली बात यह है कि कुरान आसमानी किताब है, वो किसी इंसान का कलाम नहीं। मानने वाली बात और क्या है कि बेशक क़यामत कायम होगी, बेशक आखिरत है। ये सब मानने वाली बातें। इसमें कुछ करना है क्या आपको? कुछ करना है आपको? बस दिल से तस्लीम कर लेना है, दिल में उतार लेना है, यकीन कर लेना है, मान लेना है। इसको कहते हैं ईमान। और इस्लाम में जो काम करने के हैं वो क्या है? मिसाल के तौर पर समझो, नमाज पढ़ो, रोजा रखो, हज करो, ज़कात दो, ये क्या है? ये काम करने के हैं। रोजा, नमाज, हज, ज़कात, ये क्या है? ये काम करने के हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस्लाम में कुछ बातें मानने की हैं, कुछ काम करने के हैं, तो इसमें जरूरी और बुनियादी क्या है? तो इसको थोड़ा सा तफसील से सुनो।
کہ بنیادی چیز کیا ہے. ایک مثال سنو. ایک بزرگ ہیں, اللہ کے ولی ہیں, ان کا ایک تبرک ہے. مثال کے طور پر ان کی ایک کرسی ہے جس پر آپ بیٹھا کرتے تھے. ان بزرگ کا پردہ انتقال ہو گیا, انہوں نے پردہ فرما لیا بزرگ نے. اب مریدوں نے یادگار کے طور پر, زیارت کے طور پر, اس سے برکت لینے کے طور پر اس کرسی کو محفوظ کر لیا. اب ان کے مرید آتے ہیں, خانقاہ میں آتے تو اس کرسی کی بھی زیارت کرتے ہیں. اب دو لوگوں کو, وہاں کی انتظامیہ نے دو لوگوں کو مقرر کر دیا کہ آپ یہاں پر جہاں حضرت کے تبرکات رکھے ہوئے ہیں اس کمرے کی دیکھ ریکھ کیا کرو, ٹائم پر کھولو, ٹائم پر بند کرو, صاف صفائی کرو, یہ کرو, جو لوگ زیارت کے لیے آئے ان کی خدمت کرو. اب وہ دونوں لگے ہوئے ہیں, لیکن ان میں ایک آدمی ہے جو دل سے مانتا ہے کہ بے شک ہمارے حضرت جو ہے اللہ کے ولی تھے, اور ان کی عزت, ان کی تعظیم, ان کا مرتبہ, ان کے اختیارات, ان کے جو اختیارات ہیں, ان کی کرامتیں, یہ سب دل سے مانتا ہے وہ, اور خدمت بھی کرتا ہے. اور ایک آدمی ہے جو کہتا ہے کہ کیا ہمارے جیسے انسان تھے, یہ تو کیا ہے, یہ کرسی میں کیا رکھا ہے, اس میں کیا رکھا ہے, اس میں کیا رکھا ہے. خدمت وہ بھی کرتا ہے, بلکہ جو دوسرا آدمی ہے خدمت کرنے میں یہ اور زیادہ چاکو چوبند ہے اس پہلے آدمی سے. جو دل سے حضرت کا معتقد ہے اس سے زیادہ خدمت کرنے میں یہ چاکو چوبند ہے, اور خدمت خوب کرتا ہے لیکن مانتا نہیں ہے, اور وہ خدمت کرنے میں تھوڑی کوتاہی کرتا ہے, سست ہے, لیکن دل سے مانتا ہے حضرت کی عظمت کو. تو اب بتاؤ کہ اس میں ماننے والا صحیح ہے کہ کرنے والا صحیح ہے؟ ارے وہ کرنا تو اس کا ایک اوپری دکھاوا ہے, آپ بولیں گے, اس کا حقیقت سے تعلق نہیں ہے, وہ صرف ڈیوٹی کر رہا ہے, اس کو پیسے سے مطلب ہے, اس کو لوگوں سے مطلب ہے. لیکن جو واقعی حضرت کی عظمت کو, آپ کی بزرگی کا دل سے قائل ہے, حقیقت میں وہ ہے حضرت کا ماننے والا, وہ ہے وفادار. اور یہ بھی سوچو کہ کل قیامت کے دن جب ان اللہ کے ولی کو کوئی منصب عطا ہوگا, منصب, اور وہ لوگوں کی شفاعت کریں گے, تو اس وقت وہ نگاہ کرم اس پر فرمائیں گے کہ اس پر فرمائیں گے؟ بتاؤ, تھوڑا دماغ لگائیے آپ لوگ. ان بزرگ کی نگاہ کرم اس پہلے پر ہوگی جو مانتا تو خوب دل سے ہے لیکن خدمت میں کوتاہی کرتا ہے, اور وہ دوسرا والا جو مانتا ہی نہیں اور خدمت میں کمی نہیں کرتا, تو ان کی نگاہ کرم کس پر ہوگی؟ یہ بولے گا کہ حضرت میں ناکارہ ہوں, میں نالائق ہوں, مجھ سے بہت کمیاں ہیں, بہت کوتاہیاں, لیکن ہوں دل سے آپ کا غلام, ہوں دل سے آپ کا ماننے والا, تو حضرت کی شفاعت کس کے لیے ہوگی؟ یہ میں آپ کو مثال دے رہا ہوں. بار بار سمجھانے کے بعد بھی لوگ عمل کو سب کچھ سمجھتے ہیں, ایمان عقیدے کے معاملے پر توجہ نہیں دیتے کہ ہم کو اپنا ایمان درست رکھنا ہے, اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا ایمان اور عقیدہ صحیح رکھنا ہے, اس پر توجہ نہیں دی جاتی. اور یہی وجہ ہے کہ لوگوں کے ایمان لٹتے جا رہے ہیں, گمراہیاں بڑھتی جا رہی ہیں, عقیدے کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے, بس ایک بھیڑ کے ساتھ آدمی چلا جا رہا ہے. اگر فاتحہ دلاتے ہیں اس کے گھر پر تو فاتحہ دلا رہا ہے, نظر و نیاز کر رہا ہے, یا نبی سلام علیہ کا سب پڑھ رہا ہے, کھڑا ہو کے پڑھ رہا ہے, لیکن ایمان اور عقیدہ ٹھوس نہیں ہے. اور پھر ایسے ہی لوگ جن کا ایمان و عقیدہ ٹھوس نہیں ہے وہ کبھی ایسے ویسے ماحول میں پڑ جاتے ہیں, ایسی ویسی صحبت اس کو مل جاتی ہے, تو پھر اس کا ایمان چلا جاتا ہے. تو سمجھ میں آئی نا مثال, کہ کرنا یہ بات کی بات ہے, ماننا بنیادی بات ہے. جو مرید حضرت کو دل سے مانتا ہے, ان کی عقیدت رکھتا ہے, وہ کامیاب ہے, اور جو عقیدت نہیں رکھتا اور ڈرامہ کرتا ہے وہ ناکامیاب ہے. پتہ چلا ماننے اور کرنے کا فرق کتنا ہے. ماننا بنیادی چیز ہے اسلام میں. اب دوسری مثال سمجھو. ایک مشرک ہے جو نماز پڑھتا ہے. ایک آدمی ملا مجھ کو, غیر مسلم تھا, وہ نماز پڑھتا تھا, وہ نماز کی بڑی مطلب محبت, بڑی تعریف, بلکہ اس نے کہا مجھ سے, ارے جب ملنے کا وقت ہوتا ہے حضرت تب تو مسلمان سوئے رہتے ہیں, تہجد پڑھ کے تو دیکھو. بولے وہ مشرک, وہ ہندو, مجھ سے کیا بولا, جب ملنے کا وقت ہوتا ہے رب کی نعمتیں,
جب اس کی رحمتوں کے دروازے خوب کھلے ہوتے ہیں اس وقت مسلمان پڑے رہتے ہیں. بولے مجھ کو کوئی ضرورت پیش آتی ہے, رات کو اٹھتا ہوں, تہجد پڑھتا ہوں, صبح وہ کام میرا پورا ہو جاتا ہے. ذرا غور کیجیے, ایک مشرک تو نماز سے تو ایسی محبت ہے, نماز تو پڑھ رہا ہے, لیکن کیا وہ کامیاب ہے؟ آپ یہی بولیں گے نا, اس کو سمجھانے والا یہی بولے گا کہ بھائی کتنی اچھی سوچ ہے تمہاری, لیکن کاش کہ تم ایمان لے آؤ, کاش کہ تم مسلمان ہو جاؤ, تم کلمہ پڑھ لو, یہی بولو گے نا. تو نماز تو وہ پڑھ رہا تھا, آپ نے کلمے کا کیوں کہا؟ ایمان لانے کے لیے کیوں کہا؟ کیونکہ ایمان بنیادی چیز ہے, یہ ہر آدمی جانتا ہے, ان پڑھ سے ان پڑھ, کہ کوئی نماز پڑھے, مشرک غیر مسلم اور ایمان نہ لائے, کلمہ نہ پڑھے, تو وہ کوئی فائدے کا نہیں ہے. کرنا بنیادی نہیں ہے, کرنا تو ضروری ہے, بے شک نماز پڑھنا ہے, فرض ہے نماز, لیکن بنیاد نماز کی کیا ہے؟ عقیدہ ہے, ایمان ہے. اس سے بھی سمجھ میں آیا نا. اور ایمان عقیدہ کتنا ضروری ہے کہ قبر میں جب آدمی جائے گا, لیکن قبر کی پہلی منزل, قبر کا پہلا امتحان اس دن کیا پوچھو گی؟ نماز کے بارے میں پوچھو گی. قبر میں 3 سوال ہوں گے, تینوں سوال ایمان اور عقیدے کے بارے میں ہے. نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ کے بارے میں سوال نہیں ہوگا قبر میں. اور آدمی جواب کیا دے گا وہاں پر؟ تینوں سوال کوئی آدمی خوب پکا رٹ لے, یاد کر لے, کرنا بھی چاہیے, ہمارے دین کی بات ہے, لیکن جواب اس کا وہاں پر وہی نکلے گا جو ایمان اور عقیدہ لے کر جائے گا. اگر اس کا ایمان اور عقیدہ صحیح ہے تو جواب صحیح نکلے گا, اور اگر ایمان عقیدہ صحیح نہیں تو اس کا جواب صحیح, باوجود یہ کہ دنیا میں سوال بھی جانتا تھا, دنیا میں جواب بھی جانتا تھا, لیکن اس کے منہ سے نہیں نکلے گا. بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں؟ کب نکلے گا منہ سے قبر میں؟ جب ایمان عقیدہ صحیح ہوگا, ایمان سلامت لے جائے گا, جب صحیح جواب دے پائے گا. تو دیکھو یہ بھی بات سمجھ میں آتی ہے کہ قبروں میں پہلا سوال ایمان کے بارے میں ہوگا. اگر آدمی فیل ہو گیا تو پھر کیا ہوگا؟ آپ نے سنا نا بیانات میں کہ قبر میں جہنم کی کھڑکی کھول دی جائے گی, قبر جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بنا دی جائے گی. معاذ اللہ, استغفر اللہ. نماز روزے کی تو بات ہی نہیں آئی یہاں پر, مطلب ایمان کے معاملے میں آدمی فیل ہوا اور قبر جہنم کے گڈھوں میں سے ایک گڈھا بن گئی. اللہ کی پناہ, اللہ کی پناہ. دنیا میں رہیں تو اللہ پاک فضل فرمائے ہمارا ایمان سلامت رہے, اور جب قبر میں جائیں اس وقت بھی ہمارا ایمان سلامت رہے, اور اللہ پاک ایمان کی سلامتی کے ساتھ ہم کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور سنیے, حضور صدر الشریعہ مصنف بہار شریعت تحریر فرماتے ہیں کہ بغیر ایمان عبادت بیکار ہے. بہار شریعت میں دیکھیے گا, یہاں بھی ہوگی بہار شریعت. حضور صدر الشریعہ علیہ الرحمہ کیا فرماتے ہیں کہ بغیر ایمان عبادت بیکار ہے, ایمان جڑ ہے, اور جڑ ہی نہ رہی تو نتائج کہاں سے برآمد ہوں گے, نتیجہ کہاں سے ملے گا؟ فرماتے ہیں درخت تو اسی وقت پھل پھول لاتا ہے جب اس کی جڑ سلامت رہتی ہے. جب اس کی جڑ قائم ہو تو درخت پھول پھل لاتا ہے, اور جڑ سلامت نہ رہے تو پھر یہی درخت آگ کی خوراک ہو جاتا ہے. فرماتے ہیں اسی طرح کافر لاکھ عبادت کرے, کیا فرماتے ہیں؟ جس کا ایمان نہیں, جس کا عقیدہ صحیح نہیں, کہ جس کا ایمان سلامت نہیں, تو کافر لاکھ عبادت کرے, اس کا سارا کیا دھرا برباد ہے, اور وہ جہنم کا ایندھن ہے. اور سنیے, لکھتے ہیں قرآن کریم میں اللہ رب العزت فرماتا ہے, قرآن کریم کی سورہ الفرقان ہے, اور جو کچھ کام انہوں نے کیے تھے ہم نے قصد فرما کر, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے قصد فرما کر انہیں باریک باریک غبار کے بکھرے ہوئے ذرے کی طرح کر دیا کہ روزن کی دھوپ میں نظر آتے ہیں. اس آیت کا خلاصہ, اس آیت کا نچوڑ یہ ہے کہ کفار نے کفر کی حالت میں جو کوئی ظاہری اچھے عمل کیے ہوں گے, جیسے صدقہ, صلہ رحمی, مہمان نوازی, اور یتیموں کی پرورش, یتیموں کی, غریبوں کی خبر گیری, تو اللہ تعالیٰ ان کی طرف قصد کر کے, اللہ تعالیٰ ان کی طرف قصد فرما کر روشن دان کی دھوپ میں نظر آنے والے باریک باریک غبار کے بکھرے ہوئے ذروں کی طرح انہیں بے وقت بنا دے گا,
उनके अमल को, उनकी नमाजों को, उनके रोज़ों को, उनकी हज को, उनकी ज़कात को और उनके बज़ाहिर नेक काम जो नजर आते हैं उनको बिखरे हुए ज़र्रों की तरह बना देगा कि दिखने में तो बहुत सारे और हाथ में कुछ नहीं आएगा और उसका सिला कुछ नहीं मिलेगा। तो अल्लाह पाक फरमाता है मुराद यह है कि वह अमाल बातिल कर दिए जाएंगे, उनका कुछ फायदा नहीं होगा, क्योंकि अमल की मकबूलियत के लिए ईमान शर्त है। बार बार कहा जाता है, सुनो, जहन में बिठाओ और ईमान की फिक्र पैदा करो और अपने लोगों को भी बोलिए, आप अपने घर में बोलिए, अपने रिश्तेदारों को बोलिए कि ईमान और अकीदे की सलामती हर वक्त चाहना और ईमान और अकीदे की सलामती की फिक्र में हर वक्त रहना यह आदमी पर लाजिम है। और जो ईमान की फिक्र नहीं करेगा तो खतरा है कि उसका ईमान लुट जाएगा। लिहाजा ईमान की फिक्र दुनिया की तमाम फिक्रों पर गालिब होनी चाहिए। अल्लाह पाक तौफीक अता फरमाए। और फरमाते हैं इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल्फसानी शेख अहमद सरहिंदी रहमतुल्लाह ताला अलैह, इतने बड़े अल्लाह के वली, इतने बड़े इमाम मुजद्दिद फरमाते हैं कि अमल में कोताही और काहिली के बख्शे जाने की उम्मीद है। हजरत मुजद्दिद अल्फसानी का इरशाद देखिए क्या फरमाते हैं कि अमल में कोताही और काहिली पर तो बख्शे जाने की उम्मीद है, लेकिन अकीदे में खराबी हुई तो बख्शे जाने की उम्मीद नहीं। यह हजरत मुजद्दिद अल्फसानी फरमाते हैं। भाइयों, वलियों, गौसों, कुतुबों की जमात, अहले सुन्नत व जमात, इसको छोड़कर आज तकरीबन जितनी जमातें मजहब के नाम पर हैं, तकरीबन सारी जमातें यही प्रोपेगेंडा कर रही हैं, अमल अमल अमल, और अकीदे को कोई अहमियत नहीं दी जाती। वो जमातें अकीदे की बात नहीं करती हैं और उन लोगों ने, उन जमातों ने लोगों का ऐसा मिजाज बना दिया है कि बस वो अमल की बात करते हैं, ईमान और अकीदे को अहमियत नहीं देते। और जब उनसे पूछो कि इस्लाम में सबसे बुनियादी चीज क्या है, इस्लाम में सबसे जरूरी चीज क्या है, तो वो जवाब देते हैं नमाज है। नमाज बेशक जरूरी है, लेकिन कब? ईमान और अकीदे के बाद। ईमान और अकीदा सलामत नहीं तो फिर कितनी नमाजें हों। शैतान की मिसाल तो बार बार आप सुनते हैं, शैतान ने लाखों बरस अल्लाह की इबादत की, लेकिन उसकी इबादत अकीदे की खराबी की वजह से उसकी तमाम इबादतें बेकार हो गईं। और वो शैतान है, वो रजीम है, वो रांदे बारगाह इलाही है, वो मरदूद है, और वो फरिश्ते जो उसके शागिर्द रहे, कल वो खुद ढकेलेंगे, लानत का तोक उसके गले में डालकर उसको जहन्नम में ढकेल देंगे। तो इससे भी पता चला शैतान वाली मिसाल से कि ईमान और अकीदा जरूरी चीज है, ईमान और अकीदा बुनियादी चीज है। आइए कुरान करीम ही की बारगाह में हम सवाल करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के सच्चे कलाम, तू ही हमारी रहनुमाई फरमा, तू ही इरशाद फरमा कि इस्लाम में बुनियादी चीज कौन सी है, इस्लाम में सबसे ज्यादा बुनियादी जरूरी चीज कौन सी है। तो सूरह अल बकरा है और आयत नंबर 177 है। याद रखिए, अल्लाह ताला फरमाता है लैसल बिर्रा अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबलल मशरिक़ि वल मग़रिब वलाकिन्नल बिर्रा मन आमन बिल्लाह। पूरी आयत करीमा, इसका तर्जमा उर्दू में इसका मतलब क्या है समाअत कीजिए। अल्लाह ताला फरमाता है कुछ असल नेकी ये नहीं कि अपना मुंह मशरिक या मगरिब की तरफ करो, हाँ असल नेकी ये है कि ईमान लाए अल्लाह और क़यामत और फरिश्तों और किताब और पैगंबरों पर। अब तो बात ही साफ हो गई। कुरान फरमा रहा है कि असल नेकी ये नहीं कि तुम अपना मुंह पूरब या पश्चिम को करो, बल्कि असल नेकी ये है कि आदमी ईमान लाए। अब मुफस्सिरीन ने इस आयत की क्या तफसीर बयान फरमाई है, इसको समाअत फरमाइए। मुफस्सिरीन ने इस आयत का शान नुज़ूल बयान करने के बाद फरमाया कि इसका माना यह है कि सिर्फ क़िबला की तरफ मुंह कर लेना, सिर्फ काबा की तरफ मुंह कर लेना असल नेकी नहीं है जब तक अकीदा दुरुस्त ना हो। ये कुरान करीम की तफसीर बता रहा हूं मैं आपको। काबा की तरफ मुंह करना, नमाज पढ़ना असल नेकी नहीं है जब तक कि ईमान और अकीदा दुरुस्त ना हो। और फरमाते हैं इस आयत से मालूम हुआ कि आमाल से ईमान मुकद्दम है, अमल से नमाज रोजा हज ज़कात से ऊपर ईमान है। इन चीजों से पहले सही अकीदा है। अगर अकीदा सही है तो ये चीजें काम आएंगी, वरना ये चीजें काम नहीं आएंगी। तो क्या पता चला कि ईमान आमाल से मुकद्दम है। पहले ईमान लाओ फिर नेक अमल करो। इस आयत की तफसीर क्या है? कुरान करीम की सूरह अल बकरा आयत नंबर 177 की तफसीर क्या है? पहले ईमान लाओ फिर नेक अमल करो। सुभान अल्लाह, क्योंकि जड़ पहले है
जड़ शाखों से पहले होती है, ईमान जड़ है और आमाल शाखें हैं। कुरान करीम के इरशादात से साफ वाज़ेह है कि आदमी अल्लाह का नाम ले, क़यामत को मानने का दावा करे, नमाज पढ़े, ज़कात दे, मगर जब तक उसका ईमान व अकीदा दुरुस्त नहीं, हरगिज़ मोमिन व मुसलमान नहीं। और ईमान व अकीदा किसी एक बात के मानने का नाम नहीं है, एक बात मान लिया, दो मान लिया, 10 मान लिया, बल्कि जितनी बातें अकीदे में शामिल हैं उन तमाम बातों को जैसा मानना चाहिए वैसा मानना ईमान कहलाता है। अहले सुन्नत व जमात के मुखालिफीन जो सिर्फ अमल की बात करते हैं, जो सिर्फ अमल की बातें करती हैं ये जमातें, और ईमान और अकीदे का नाम नहीं लेते, और अवाम के जहन में जिन्होंने बिठा दिया है कि नमाज पढ़ो, बस नमाज पढ़ो और किसी बात में मत पढ़ो, और इस तरह वो लोगों को नमाज की तरफ उनके जहन को मुंतकिल कर दिया, और अकीदा उनको समझाया जाता है तो समझने के लिए वो तैयार नहीं होते। ये सब बात मत कीजिए यार, ये सब झगड़े हैं, ये सब फजूल बातें हैं, ये सब इख्तलाफ डालने वाली बातें हैं। ईमान अकीदे की बात को वो इस तरह इग्नोर करते हैं, नजरअंदाज करते हैं। तो आपने कुरान की आयत सुनी, अब मजीद कुछ तफसील समाअत फरमाइए। अवाम के जहन में उन लोगों ने बिठा दिया है कि बस नमाज पढ़ो, नमाजी सब कुछ है, लेकिन कुरान ऐसा नहीं बोलता, हदीसें ऐसा नहीं बोलती। सहाबा से लेकर आज तक के ईमान वालों का ये मानना नहीं है, बल्कि ईमान बुनियादी चीज है और ईमान के बाद नमाज है। बेशक नमाज पढ़ना है, बेशक नमाज फर्ज है। अभी तो मुसलसल कई हफ्ते नमाज पर बयान हुआ। तो अब उनके पेशवा मौलवी इस्माइल देहलवी साहब क्या लिखते हैं उसको सुनिए, इसको बहुत गौर से सुनिए, और लोगों को समझाना है, मोहब्बत से बताना है आपको। आपकी जिम्मेदारी है कि आप लोगों के ईमान को बचाने के लिए कोशिश करें, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है आपकी। ईमान अकीदे पर बात नहीं होती, आम तौर से अब तो जो जलसे तकरीर होते हैं उसमें भी अमल पर बात होती है। तो मौलवी इस्माइल देहलवी साहब अपनी किताब तक़वियतुल ईमान के शुरू ही में लिखते हैं, तक़वियतुल ईमान के शुरू में याद रखिएगा क्या लिखते हैं, असल बंदगी ईमान का दुरुस्त करना है। ये वहाबी, देवबंदी, तबलीगी जमात वाले, अहले हदीस वगैरह इन सबके पेशवा हैं, और ये बड़ी मशहूर किताब है इनकी। क्या लिखते हैं कि असल बंदगी ईमान का दुरुस्त करना है, जिसके ईमान में कुछ खलल है उसकी कोई बंदगी, उसकी कोई इबादत कबूल नहीं, और जिसका ईमान सीधा है उसकी थोड़ी सी बंदगी भी बहुत है। फिर कहते हैं सो हर आदमी को चाहिए कि ईमान को दुरुस्त करने में बड़ी कोशिश करे, और ईमान के सही करने में, ईमान को हासिल करने को सब चीजों पर मुकद्दम जाने। सब चीजों से ज्यादा जरूरी किसको जाने? ईमान के दुरुस्त करने को सब चीजों से जरूरी जाने, सब चीजों पर मुकद्दम जाने। ये तक़वियतुल ईमान में इनके पेशवा लिखते हैं। तो अल्लाह पाक मुसलमानों को समझ अता फरमाए, ईमान और अकीदे के मामले में लापरवाही न करें। दुरूद पाक पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन मअदिनिल जूदि वल करम व आलिहि व बारिक वसल्लम सलातु व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह अलैका सलातु वस्सलाम। अजीज़ान गिरामी, अकाईद दुरुस्त हुए तो बख्शिश की कवी उम्मीद है, और अगर अकाईद दुरुस्त न हुए तो आमाल खा कितने ही ऊंचे हों, बख्शिश हरगिज नहीं हो सकती। इस ताल्लुक से एक हदीस पाक सुनिए। इस हदीस के रावी साहबी रसूल फरमाते हैं कि एक जनाजा प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। सरकार जनाजा पढ़ाने के लिए तशरीफ लाए। जब जनाजा पढ़ाने लगे तो हजरत उमर फारूक आजम रदियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज की, या रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इसका जनाजा न पढ़ाएं, इसके अमल अच्छे नहीं हैं, ये शख्स बुरे अमल करता है, इसका जनाजा या रसूलुल्लाह मत पढ़ाइए। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पीछे मुड़कर देखा और नमाजियों से पूछा कि क्या तुम में से किसी ने इस शख्स को इस्लाम का कोई काम करते देखा है? एक सहाबी ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मैंने इसको देखा है कि इसने एक दिन फी सबीलिल्लाह पहरा दिया था। क्या कहते हैं वो कि या रसूलुल्लाह, मैंने इसको देखा है, ना नमाज पढ़ते देखा, ना रोजा, ना हज, ना ज़कात, ना जिहाद, इतना देखा मैंने कि इस शख्स ने अल्लाह के लिए एक दिन पहरा दिया था। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उसकी नमाज जनाजा पढ़ाई,
اور پھر اس کو قبر میں سرکار نے اتارا. سبحان اللہ, ایمان کی اہمیت کو سمجھو. سرکار نے اس کو قبر میں اتارا اور پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب مٹی ڈال دی اس پر تو فرمایا کہ اے میرے عزیز, اے میرے پیارے, جنازے سے مخاطب ہو کے, قبر والے صاحب قبر سے مخاطب ہو کر سرکار نے فرمایا کہ اے میرے پیارے, اے میرے عزیز, تیرے ساتھی گمان کرتے ہیں کہ تو جہنمی ہے, لیکن میں اللہ کا رسول گواہی دیتا ہوں کہ تو جنتی ہے. پھر فرمائے کہ اے عمر, تجھ سے لوگوں کے عمل کے متعلق سوال نہیں ہوگا بلکہ فطرت کے متعلق سوال ہوگا, یعنی عقیدے کے متعلق سوال کیا جائے گا. اس حدیث پاک سے روز روشن کی طرح, اس حدیث پاک سے روز روشن کی طرح واضح ہوا کہ نجات کا, جہنم سے بچنے کا, جنت کے ملنے کا دار و مدار عقیدے پر ہے. عقیدہ درست ہوا تو بخشش کی بڑی امید ہے, ورنہ خرابی ہی خرابی ہے. اس حدیث کی شرح فرماتے ہوئے حضرت ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اس حدیث سے یہ نتیجہ نکلا کہ اعتبار کیا ہے, اعتبار فطرت کا, اعتبار عقیدے کا ہے. چونکہ اس مرنے والے کا عقیدہ درست تھا, اس کے باوجود, ذرا غور کیجئے, اس کے باوجود کہ سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے صحابی اس کے فسق و فجور کی گواہی دے رہے ہیں, مگر عقیدہ صحیح ہونے کی بنیاد پر اس مرنے والے کو دربار نبوت سے بخشش اور نجات کی ڈگری مل گئی. اس کے برعکس اگر عقیدہ درست نہ ہو تو وہ کتنے ہی اونچے اور اچھے عمل کرے, وہ دوزخی ہے, ایسے شخص کی بخشش نہیں ہو سکتی. بات سمجھ میں آئی آپ کے؟ ایمان اور عقیدے کی اہمیت کو ذہن میں بٹھائیں, اس لیے یہ بیان آپ کو سنایا جا رہا ہے. اور یہ بیان آپ اپنے تک محدود نہ رکھیں بلکہ سب کو بتائیں, سب کو سنائیں, تاکہ وہ عقیدے سے غفلت برت کر اپنے ایمان کو برباد نہ کریں. سب سے بڑھ کر بنیادی چیز, اگر کوئی ہم سے کہے کہ آپ نے تو ایسی بات سنا دی کہ اب لوگ عمل کریں گے نہیں, نماز نہیں پڑھیں گے, ہم تو بخشے جائیں گے, تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ مجھ پر یہ سوال کھڑا کریں گے تو پھر اس حدیث کا کیا کریں گے جو حدیث میں نے سنائی؟ قرآن کی اس آیت کے بارے میں کیا بولیں گے جس میں لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر من آمن باللہ؟ تو یہ اسلام ہے, پورے اسلام کو سمجھو اور تفصیل سے سمجھو. بے شک بخشش ایمان والے کے لیے ہے, لیکن کب؟ ایمان والا اگر بد عمل ہے, بے عمل ہے, تو اس کے نجات کی 3 صورتیں ہیں. اس کو جنت تو ملے گی, لیکن اس کی 3 صورتیں ہیں. اس نے گناہ کیا, کوتاہی کی عمل میں, تو قیامت کے دن اللہ پاک رحم فرما دے گا, اس کا بیڑا پار ہو جائے گا, کرم فرما دے گا, معاف فرما دے گا, اس کا بیڑا پار ہو جائے گا. دوسری صورت یہ ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم شفاعت فرما دیں گے, اس کو جنت مل جائے گی. یہ دوسری صورت ہے. اور معاذ اللہ اگر شامت اعمال نے جہنم میں پہنچا دیا, تیسری صورت کیا ہے کہ معاذ اللہ نہ رب کی رحمت ملی, نہ پیارے آقا کی شفاعت اس وقت ملی, تو پھر جہنم میں جانا پڑے گا. حساب کتاب ہوگا, جیسا عمل ہوگا ویسی سزا ملے گی. کتنے سال, کتنے ہزار, کتنے لاکھ, کتنے ارب سال جہنم میں جلنا پڑے پتہ نہیں. ایک ایک نمازوں کو چھوڑنے کا جو عذاب ہے, آپ نے سنا نا, بیان سنتے رہتے ہیں آپ لوگ, ایک ایک روزے کو چھوڑنے کے پر کیسی کیسی سزائیں ہیں, کتنے کتنے سال جہنم میں جلنا پڑے گا, آپ سنتے ہیں نا. تو اگر پیارے آقا کی شفاعت معاذ اللہ نہیں ملی, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ رب کی رحمت نہیں ملی, تو پھر کیا ہوگا؟ جیسے گناہ ہوں گے ویسی سزا جیسی رب کی مرضی ہوگی ملے گی, تو جہنم میں جانا پڑے گا. تو سنی مسلمان عقیدہ صحیح ہے, لیکن اگر جہنم میں جانا پڑا تو کیا ہوگا؟ جہنم کیا ہے؟ دنیا کی آگ کا ایک ذرہ اگر بدن پر گر جائے تو آدمی تلملا جاتا ہے, اور جہنم کی وہ آگ ہے کہ اگر سوئی کے ناکے کے برابر جہنم کا دروازہ کھول دیا جائے, جہنم کی آگ کھول دی جائے تو پوری دنیا والے جل جائیں. ایسی جہنم کی آگ ہے. تو آدمی عمل تو کرنا ہی کرنا ہے, اس کو نمازیں تو پڑھنا ہی ہیں, تاکہ کچھ دن کے لیے بھی جہنم میں جانے سے بچ جائے. کچھ دن کے لیے بھی جو جہنم کا عذاب بے عمل بے نمازیوں کو ہوگا اس سے آدمی بچ جائے, رب تبارک و تعالیٰ کی رحمت مل جائے, پیارے آقا کی شفاعت مل جائے اور بیڑا پار ہو جائے. اس لیے, اور شفاعت کس کے لیے ہے, رحمت کس کے لیے ہے؟ وہ ڈرنے والوں کے لیے ہے. جو چوری اور سینہ زوری کرتے ہیں ان کے لیے,
ان کا کیا ہوگا؟ دنیا میں بھی چوری اور سینہ زوری کرنے والوں کو کوئی قابل رحم نہیں سمجھتا، اور جو ڈرتا ہے تو اس کو آدمی نظر انداز کر دیتا ہے۔ مدرسائی میں جو بچہ ڈرتا ہے تو اس کی کسی غلطی پر استاد چشم پوشی کرتا ہے، جانے دیتا ہے، اور جو بچہ سینہ زوری کرے گا تو اس کو بھی جانے دے گا، بلا تشبیہ و بلا تمثیل۔ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ آدمی کی، مومن کی زندگی ایسی ہونی چاہیے کہ وہ رجا اور خوف کے درمیان زندگی گزارے۔ ایک طرف رب کی رحمت سے امید رکھے کہ میرا رب رحیم و کریم ہے، میری کوتاہیوں کو معاف فرما دے گا۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے شفاعت کا منصب عطا فرمایا ہے، وہ شفاعت فرما دیں گے، بیڑا پار ہو جائے گا۔ تو ایک طرف ان کی رحمت سے امید لگی رہے، اور ایک طرف یہ بھی خوف رہے کہ رب اگر رحیم ہے تو وہ قہار و جبار بھی ہے۔ وہ قیامت کا دن کیسا دن ہوگا، میزان پر جب میرے عمل تولے جا رہے ہوں گے تو کیا ہوگا، اور اگر میں نے نماز پڑھنے میں کوتاہی کی، نیک عمل کرنے میں کوتاہی کی، اگر میں نے برے کام کیے تو اگر کچھ سالوں کے لیے بھی جہنم میں جانا پڑ گیا تو کیا ہوگا۔ اور ایمان والے کو تو جہنم میں جانے، اگر جہنم کی سزا ہو گئی تو سزا پوری ہونے سے پہلے پھر اس کو جنت عطا فرمائی جائے گی۔ سرکار کی شفاعت ہر ایمان والے کے لیے ہے، وہ اس کو پھر سزا پوری ہونے سے پہلے وہاں سے نکالیں گے اور جنت عطا فرمائی جائے گی۔ اللہ پاک ہم پر، آپ پر فضل و کرم فرمائے کہ ایمان اور عقیدے کی اہمیت کو سمجھیے۔ مسلمان کہلانے والے بہت ہیں، نمازی بہت ہیں، لیکن جب ان کے ایمان اور عقیدے کو ٹٹولیے آپ تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس کو تو کچھ بھی نہیں معلوم ہے، اس کے ایمان عقیدے کا تو کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، جانتا ہی نہیں، بیٹھتا ہی نہیں، سنتا ہی نہیں، کیا اچھا ہے کیا برا ہے۔ بعض لوگ تو بدعقیدگی کے سیلاب میں بہے جا رہے ہیں، اور بعض لوگ اپنی جہالت سے اپنا ایمان برباد کر دیتے ہیں۔ کوئی بات ہو گئی، کوئی بولی منہ سے نکل گئی، ایمان چلا گیا۔ آپ سمجھ رہے ہیں میں تو بھلا چنگا مسلمان ہوں، میں تو سنی ہوں، میں تو بزرگان دین کا ماننے والا ہوں، میں تو سلام اور نیاز فاتحہ والا ہوں، لیکن کوئی بولی منہ سے نکل گئی اور ایمان چلا گیا۔ اس لیے ایمان کی اہمیت کو سمجھیے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اپنے حبیب کے صدقے ہم لوگوں کو تا دم آخر ایمان کی سلامتی عطا فرمائے، اور ایمان کی سلامتی کے ساتھ ہم کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ بالخصوص اللہ پاک ہم کو نماز 5 وقتہ کی پابندی